बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आप सोच रहे होंगे कि जी ये मेरे हैंड में क्या है। तो मैंने पहले भी दुआ ज़हरा केस के ऊपर एक वीडियो अपनी अपलोड की थी। तो अगेन आज दुआ ज़हरा केस के ऊपर मैंने थोड़ी सी स्टडी की है, तो मैं आपके साथ उसकी अपडेट्स शेयर करना चाह रही हूँ। तो जी सबसे पहले तो ये केस पाकिस्तानी अवाम ने इतना खींच लिया है, जैसे मतलब रबड़ की तरह खींचा है। लेकिन वो कहते हैं ना कि जीत सच की ही होती है। इसको खींचने का मकसद ये भी अल्लाह ताला की तरफ से था, तो जीत जो है ना वो बिल्कुल सच की होती है। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह दुआ ज़हरा के वालिदैन की जीत है कल, इंशाल्लाह। तो जी यहाँ पर ये इस तरह हुआ कि इस केस को बहुत ही खींच के तो इसको दबा दिया गया था अगेन। लेकिन जब इकरारुल हसन साहब ने अपना एक बड़ा स्टेप लिया इसमें, तो हर तरफ हलचल मच गई। उन्होंने इसके दुआ ज़हरा के पेरेंट्स से मुलाकात की, उनसे मिले। वो उन्होंने कहा कि हमारी बेटी को हमसे ईद के मौके पर मिलवा दिया जाए। लेकिन जी उन्होंने ज़हीर गैंग ने उन्होंने कहा कि ऐसे नहीं हो सकता, दुआ जो है वो अपने पेरेंट्स के साथ नहीं मिलना चाहती। ऐसे कैसे हो सकता है कि जी एक बेटी अपने पेरेंट्स से ना मिलना चाहे, वो माँ है। जितने भी इख्तलाफात हों एक औलाद को अपनी माँ से, अपने बाप से, लेकिन मुझे नहीं लगता कि बेटियों को माँ से कोई इख्तलाफात होंगे। शायद होते भी हों, लेकिन इतने नहीं हो सकते कि वो ईद के एक अच्छे मौके पर ही, मतलब एक तरफ वो सुलह करना चाह रहे हैं, एक तरफ वो पैगाम जारी करते हैं कि जी हम सुलह करना चाह रहे हैं, हमसे सुलह कर लें। अब वो उनसे मिलना चाह रहे हैं, तो वो उन्होंने मिलने से इनकार कर दिया कि जी वो नहीं मिलना चाहती। तो जी ये अकरारुल हसन साहब के इस स्टेप के बाद बहुत ज़्यादा हलचल शुरू हो गई। तो एक तो कल इस तरह हुआ कि अदालत ने, लाहौर की अदालत ने एक बहुत ही बड़ा फ़ैसला दिया। आज के दिन इस केस के लिए बहुत ही बड़ी अचीवमेंट थी, मेहदी साहब के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। वो ये थी कि दुआ और जो ज़हीर का निकाह है वो मनसूख हो गया। वो मनसूख किस तरह हो गया कि जब इनके गवाह जो थे और निकाह ख्वाह था और गवाह था, उसको जब पेश किया गया जी अदालत में, उनसे पूछा गया कि वो ज़मानत के लिए वहाँ गए, अबूरी ज़मानत के लिए। जब उनसे पूछा गया कि आपने निकाह करवाया, तो उन्होंने कोई सही से जवाब नहीं दिया इस बात में। तो उनकी ज़ुबान लड़खड़ाई, जैसे एक झूठे झूठे की होती है ज़ुबान, इस तरह उनकी जो ज़ुबान थी वो लड़खड़ाई। और अदालत ने जो है वो जी इसको करार दिया कि उनकी दुआ ज़हरा की मेडिकल रिपोर्ट के अकॉर्डिंग उसकी एज कम है। तो उस पे ही निकाह ख्वाह के ऊपर ही ये इल्ज़ाम आया कि उसने डॉक्यूमेंट्स क्यों नहीं चेक किए, उसने नादरा का की तरफ से इशू किया हुआ आईडी कार्ड क्यों नहीं चेक किया। क्योंकि एक ज़ुबानी हम किसी की बात पे यकीन करके इतना बड़ा स्टेप नहीं उठा सकते। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। ये उस निकाह ख्वाह का मुस्तकबिल भी ख़त्म हुआ और उसने एक बच्ची की ज़िंदगी भी बर्बाद कर दी। जितने दिन वो अज़दवाजी ज़िंदगी में रही अपने शोहर, सो कॉल्ड शोहर के साथ, शोहर तो नहीं, वो सो कॉल्ड शोहर के साथ वो रही, वो जना में रही, जना की हालत में ही वो रहे। लेकिन वो ये है कि ये सारा कसूर जो है वो ख़रीदे गए निकाह ख्वाह का है। तो जी ज़हीर गैंग ने दुआ को सो कॉल्ड बीवी बनाकर रखा हुआ था, जो कि वो उन्हें भी पता था कि इसकी एज कम है, लेकिन वो इसको बीवी ही कहते रहे शुरू से, क्योंकि वो एक गैंग था। अब उनका ये था कि ये जैसे ही कल 14 तारीख को ज़हीर की ज़मानत ख़त्म होनी थी, तो इन्होंने इस मुल्क से फ़रार हो जाना था, दुआ को लेकर इस मुल्क से चले जाना था। तो जिस पर्पज़ के तहत इसको अगवा किया गया था, वो इनका पर्पज़, वो इनका मकसद कंप्लीट हो जाना था। लेकिन जहाँ पे सच हो, सच का साथ देने वाले बहुत हों, वहाँ पर ये नहीं हो सकता। तो अल्लाह ताला ने उनकी मदद फरमाई है। तो जी ये निकाह ख्वाह का इसमें केस हुआ। तो जी वो ये यहाँ तक अदालत ने अपना जवाब दिया, जो कि अदालतें हमारी हिफाजत के लिए हैं। बहुत हमें इत्मीनान होता है कि हमारे लिए एक अच्छा फ़ैसला करेंगी और अच्छी मतलब हमारे लिए कारगर साबित होंगी। तो वो जी दुआ ज़हरा के केस में वो साबित भी हुई। तो जी 2-3 दिन तक ज़हीर गैंग की जो गिरफ़्तारी है वो लाजिम है, लाजमी ही होगी इंशाल्लाह। क्योंकि 14 तारीख को जो उसकी प्रोटेक्शन बेल थी, प्रोटेक्शन बेल के अकॉर्डिंग ज़हीर को लाहौर से कराची तक कोई भी गिरफ़्तार नहीं कर सकता, ना लाहौर की पुलिस ना कराची की पुलिस।
تو جی 14 تاریخ کو وہ پروٹیکشن بیل اس کی جی ختم ہو رہی ہے اور اب اسے مزید ضمانت نہیں ملے گی اور مہدی علی کاظمی صاحب کی انشاءاللہ فتح ہوگی، یقیناً سچ کی جیت ہوگی۔ یہاں پر جی ہم لوگ بھی سچ کا ساتھ دینے والوں کے ساتھ ہیں، ہمیں بھی بہت تکلیف تھی اس بچی کے لیے، ہمیں اس کی ماں کے لیے بہت تکلیف تھی۔ میں پرسنلی میں خود جب یہ سٹارٹ میں یہ ہوا تھا تو میں روئی تھی اس کی والدہ کو دیکھ کے، جب وہ عدالتوں میں غشیاں کھاتی ہوئی گر رہی تھی تو بہت دلی تکلیف تھی۔ تو جی ان کا نکاح خواں کا بات کر لیتے ہیں جی، ان کا مستقبل بھی ختم۔ نکاح خواں جو ہے اس کا نام غلام مصطفیٰ ہے جی، نام تو اچھا لیکن کرتوت اچھی نہیں نکلی اس کی، تو اس کا بھی مستقبل ختم۔ وہ کوئی کہے نہ کہے لیکن وہ جو ہے وہ اس گروہ کا ہی بندہ تھا، اس گروہ میں شامل تھا، اس نے پیسے لیے اور ایک بچی کی زندگی برباد کر دی۔ اس نے کوئی ڈاکومنٹ نہیں چیک کیا، اس نے کوئی آئی ڈی کارڈ نہیں چیک کیا، لیکن جو عدالت نے کہا ہے، یہ عدالت کی بات ہے کہ ظہیر نے جو گھناؤنا جرم کیا ہے وہ معافی کے قابل نہیں ہے۔ جو غلام مصطفیٰ ہے انہوں نے نکاح پڑھوایا اور میڈیکل رپورٹ کے مطابق جو دعا زہرا کی عمر ہے وہ 15 سے 16 سال کنفرم ہو گئی ہے جی۔ تو 15 سے 16 سال، لیکن وہ 15 سال کی ہے، جیسے کہ اس کے والد صاحب شروع سے کہتے آ رہے تھے اور اپنے ڈاکومنٹس بھی اس کے دکھا رہے تھے کہ جی اس کی ایج 14 سال کچھ ماہ ہے، 14 سال کچھ ماہ ہے، لیکن کسی نے بھی یقین نہیں کیا۔ تب سڑکوں پہ وہ نکلے، احتجاج کیے، عدالتوں کے پاس گئے، پولیس کے پاس گئے، انہوں نے کون سا دروازہ ہے جو نہیں کھٹکھٹایا۔ لیکن یہاں پر یہ ہے کہ ان کو سپورٹ بھی بہت ملی، لوگوں نے بہت ان کے ساتھ تعاون بھی کیا۔ تو جی یہاں پر 15 سے 16 سال اس کی ایج بنی، تو جس کے اکارڈنگ جی نکاح نہیں ہو سکتا تھا۔ تو جی یہ میں نے یہاں پر لکھے ہوئے ہیں پوائنٹس جو کہ میں نے آپ سے شیئر کرنے تھے اس میں، اور انہوں نے اس کے زبانی بیان کے اوپر کوئی اگر آپ کو آگے کہہ دے جی میری عمر 18 سال ہے، میری عمر 20 سال ہے، تو جی یہ فلاں جو جائیداد ہے یہ میرے نام کر دے اور میرا نکاح فلاں بندے سے کروا دے، تو ہم ایسے تو نہیں کوئی کر سکتا۔ یہ بہت ہی نازک معاملات ہوتے ہیں نکاح کروانا کسی بچی کا، اور وہ بھی بچی جو ایک دوسرے صوبے سے یہاں پر آئی ہوئی ہے پنجاب میں، تو آپ اس کا نکاح کروا رہے ہیں، تو ایسے تو نہیں ہوتا کہ آپ اس کے نادر آئی ڈی کارڈ کو چیک کیے بغیر، اس کا کوئی بھی ڈاکومنٹ چیک کیے بغیر جی آپ اس کا نکاح کروا دیں اور جی اس کو اس کی بیوی بنا کے جی اس نے اپنے گھر میں رکھ لیا، اس کو میک اپ کر کے بڑی بڑی لک دے کے پیش کیا جا رہا ہے، جیسے وہ ایک ماڈل ہے، ایک نمونہ ہے، تو جو اسے پیش کیا جا رہا ہے۔ یہ حالات انہوں نے کیے ہوئے تھے۔ ان سب حالات میں عدالت نے اس کیس کو اغوا کا کیس قرار دیا ہے، جو کہ اس کے والد شروع سے کہہ رہے تھے میری بیٹی کو اغوا کیا گیا، ورغلایا گیا۔ اغوا یہ نہیں کہ کوئی آپ کو کڈنیپ کر کے لے جائے، اغوا برائے تاوان ہے یا کچھ بھی، اس کو ورغلایا گیا جی۔ وہ کہتے جی پب جی کھیلتی رہی 3 سال سے پب جی کھیل رہی، لیکن پچھلے 1 سے سوا سال میرے اندازے کے مطابق پب جی بین تھی پاکستان میں، تو وہ کیسے بات کرتی رہی، وہ کیسے اس کے لنک میں رہی، کیسے کانٹیکٹ میں رہی؟ یہ جھوٹ ہے سارا۔ تو جی عدالت نے جو ہے وہ اس کو اغوا قرار دے دیا اس بات کو کہ وہ اغوا ہوئی تھی۔ یہی بات ہے جو اس کے والد صاحب جی شروع سے کہہ رہے تھے، لیکن کوئی ماننے کو تیار نہیں تھا تب۔ تو جی لاہور کے قانون کے مطابق جو ہے پنجاب میں جو ہے نا 16 سال سے زیادہ بچی کا نکاح ہو سکتا ہے، اور کراچی میں جو ہے نا وہ 18 سال سے زائد بچی کا نکاح ہو سکتا ہے۔ تو اب دعا کی عمر تو 15 سال ہے، تو وہ اس کا یہی مطلب ہے کہ جی اس کو ورغلایا گیا، اس کو باتوں میں پیار سے اس کو باتوں میں پھنسایا گیا، اس کو ظہیر کے تھرو، اس پورے گینگ نے ظہیر کے تھرو اس کو ورغلایا اور جی اس کو یہاں تک لے کر آئے، اور پھر سو کالڈ جو میں کہتی ہوں اسلام کا بنا ہوا ہے نکاح خواں جی، اس نے جی نکاح کروا دیا، جو کہ اسی کے اوپر ہے اس چیز کا گناہ کہ اس نے ایک بچی جو کہ اس قابل نہیں تھی، اس عمر میں نہیں تھی کہ اس کا نکاح کروایا جائے جی اس نے اس کا نکاح کروایا۔ تو ان سب جو مہدی علی صاحب کے جو وکیل ہیں جبران ناصر صاحب جی، ان کے دلائل سے بھی یہ بات واضح ہے، وہ شروع سے یہ دلائل دیتے آ رہے تھے کہ یہ بچی، یہ جو کیس ہے 2000 کا، یہ اغوا کا کیس ہے، یہ اغوا کا کیس ہے۔ لیکن جی پھر وہی بات کہ جیت جو ہے وہ سچ کی ہوتی، دیر سے ہو لیکن جیت سچ کی ہی ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ جی ظہیر کی ضمانت 14 تاریخ تک ہے، 14 تاریخ کل ہے، اور انشاءاللہ جی کل سچ کی جیت ہوگی، مہدی علی صاحب کی جیت ہوگی، اس کی والدین کی جیت ہوگی، اور جی ہم پورا پاکستان اس
پروپیگنڈے میں اس کے والدین کے ساتھ کھڑا تھا، حق کے ساتھ کھڑا تھا، سچ کے ساتھ کھڑا تھا، اور ہمیں امید تھی کہ یہ ایک نہ ایک دن یہ ختم ہوگا اور دعا اپنے والدین سے ملے گی۔ تو جی آپ کی کیا رائے ہے تو مجھے بتائیے گا۔ تو انشاءاللہ کل ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ تو کل بھی کوئی نہ کوئی ویڈیو میں انشاءاللہ اس پہ ضرور اپلوڈ کروں گی، جو بھی ہوگا امید ہے کہ سچ کی جیت ہوگی۔ تو جی اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، میری ویڈیوز کو شیئر کریں، اور جی سپورٹ می۔ اللہ حافظ۔